प्यारे भाइयों और बहनों, खुदावंद यीशु का सलाम आप सब तक पहुँचे। आप सबको नया साल मुबारक हो। इस नए साल में हम क्या करेंगे? हम नए नए मंसूबे बनाते हैं, हमारे एम्बिशंस होते हैं। हम कहते हैं इस साल में हमने अपना वज़न कम करना है, इस साल में हमने ज़्यादा स्मार्ट बनना है, इस साल में मैंने एक अच्छा जॉब लेना है, इस साल में मैंने यहाँ पढ़ाई करनी है। और हम एक लिस्ट बनाते हैं हर नए साल के लिए, और उस साल के आखिर में कहते हैं ओ कुछ भी नहीं हो सका। तो ये नया साल हम किस तरह मुख्तलिफ गुजार सकते हैं? ये नया साल हमारे लिए कैसे कामयाब साल गुजर सकता है कि हम कहेंगे साल के आखिर में यस, हमने ये किया और इसकी वजह से हमारा ये साल बहुत अच्छा गुजरा, हमने तरक्की की है, हमने बरकत पाई है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं कि नया साल किस तरह गुजारना है, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ। नए साल से पहले कौन सा त्यौहार हमने मनाया? हमने क्रिसमस मनाया। और क्रिसमस पे क्या हुआ था? क्रिसमस हम मनाते हैं यीशु मसीह का जन्मदिन। और यीशु मसीह कौन है? हम ये जानते हैं कि खुदा बाप ने अपना बेटा यीशु मसीह, जो खुदा बेटा है, वो इस दुनिया में भेजा कुंवारी के ज़रिए। और वो कहाँ पैदा हुआ? एक छरनी में पैदा हुआ, एक गरीबों की तरह वो पैदा हुआ, गरीबी में पैदा हुआ। लेकिन जब वो पैदा हुआ तो खुशखबरी सुनाई गई, क्योंकि यीशु का पैदा होना एक दुनिया में सबसे अजीम बात है, सबसे बड़ी बात है। और खुशखबरी किसने सुनाई? आसमान से फरिश्ते आए और खुशखबरी सुनाई गरीब गडरियों को, जिनके लिए कोई आशा नहीं थी, कोई होप नहीं थी। और वो मैदान में भेड़ों की रखवाली कर रहे थे कि खुदावंद का एक फरिश्ता आता है और कहता है कि डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। एक खुशी की खबर सुनाई गडरियों को जा रही है, लेकिन वो सारी दुनिया के लिए है कि हम सब के लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और मुनज्जी का मतलब क्या है? निजात देने वाला। और वो किससे निजात देगा? हमारे गुनाहों से, वो हमारी बीमारियों से निजात देगा। मसीह जो खुदा बेटा है आसमानों को छोड़कर ज़मीन पे आया ताकि हमें गुनाहों से निजात दे और हमें खुदा के बेटे बेटियां बना दे, खुदा से मेल मिलाप कराए। सो क्रिसमस पे एक बहुत बड़ा वाक़या रोनुमा हुआ है, यीशु पैदा हुए हैं। और गडरियों को खबर सुनाई गई और वो यीशु के पास गए, यीशु को मिलने गए, उनकी ज़िंदगियाँ चेंज हो गई और उन्होंने सारी दुनिया को पैगाम देना शुरू किया। जो इर्द गिर्द लोग थे हम सबको वो खुशखबरी सुनाते गए और वो अपने नस्ल दर नस्ल ये खुशखबरी सुनाएंगे। हमने भी ये खुशखबरी सुनी है कि यीशु पैदा हुआ है, तो हम यीशु को अपने दिलों में लें और कहें यीशु तुम्हारा निजात दहिंदा बन, हमारा सेवियर बन, हमारा आका बन, और हम तेरे पीछे चलेंगे। क्योंकि जब हम तुझे फॉलो करते हैं, जब हम तेरे पीछे चलते हैं, हम खुदा के बेटे बेटियां बन जाते हैं और तू हमें अपने पाक रूह से भरता है और हम इस दुनिया में भी तेरे साथ हैं और इस मौत के बाद हम आसमान में तेरे साथ रहेंगे। तो ये खुशखबरी सारी दुनिया के लिए है। और फिर हम देखते हैं गडरियों ने फरिश्तों को देखा और उसके बाद हम देखते हैं कि मजूसी थे, मशरिक में रहते थे, सितारों का इल्म जानते थे। उनको एक बड़ा सितारा दिखाई दिया और उन्होंने कहा ये दुनिया का बादशाह पैदा हुआ है। उन्होंने आके यीशु को देखा, यीशु को अपने गिफ्ट्स दिए और ये माना कि वो दुनिया का निजात दहिंदा है, वो अपनी मौत के ज़रिए सारी दुनिया को गुनाहों से छुटकारा देगा।
اور وہ یسوع کے پاس آئے، یسوع کو دیکھا انہوں نے اور خوشی خوشی واپس گئے اپنے ملکوں میں، اور اپنے ملک میں ان کا پیغام بتاتے رہے۔ اور پھر جب یسوع 40 دن کے ہوئے، ان کی ماں مریم اور ان کو پالنے والے پتا ان کو یروشلم میں لے کے گئے، پاک مندر میں۔ تو وہاں ایک آدمی تھا جو انتظار کر رہا تھا کہ اپنے یسوع کو دیکھے، اپنے نجات دہندہ کو دیکھے، اپنے مکتی داتا کو دیکھے۔ اس نے یسوع کو دیکھا اور کہا، یس خدا میں نے اپنی نجات دیکھ لی ہے۔ اور حنا نے بھی آ کے خدا کا شکر کیا۔ حنا 84 سال سے بیوہ تھی اور ہیکل میں دن اور رات عبادت کرتی تھی۔ اس نے اپنے مکتی داتا کو دیکھا، خدا کا شکر کیا، اور انہوں نے اپنے ارد گرد سب لوگوں کو بتایا کہ ان کا نجات دہندہ پیدا ہوا ہے۔ نئے سال میں داخل ہونے سے پہلے ہم ایک چیز دیکھتے ہیں کہ کرسمس ہم نے منایا، اور کرسمس کا صرف یہ مطلب نہیں ہے کہ اب کرسمس کے دن ہم اپنے عزیزوں کے ساتھ کھانا کھائیں، گفٹس دیں ایک دوسرے کو اور بس۔ کرسمس کا مطلب ہے، کرسمس ہماری زندگی میں ایک معجزہ کرنا چاہتا ہے، ایک کرامت کرنا چاہتا ہے، ایک میریکل کرنا چاہتا ہے۔ کرسمس ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہم یسوع کے پاس آئیں، یسوع کو اپنا نجات دہندہ تسلیم کریں، اسے اپنے دلوں میں لیں اور کہیں یسوع تو میرا نجات دہندہ ہے، اور خداوند ہمارے اندر آئے گا، ہمارے گناہ معاف کر دے گا اور اپنے پاک روح سے بھرے گا، اور اس دنیا میں ہم خداوند کو اپنی زندگی میں لے کے چلیں گے، اور یسوع کی مدد سے ہم ہر مشکل پہ قابو پائیں گے، اور جب ہم اس دنیا کو چھوڑیں گے تو ہم آسمان میں جائیں گے جہاں خداوند خود ہے۔ تو نیا سال شروع ہوا ہے، ہم اس نئے سال کو کیسے شروع کر رہے ہیں، ہم کیا کریں گے؟ ہمیں پتہ ہے اس نئے سال میں جس طرح کہ ہر سال میں ہوتا ہے، بہار بھی آتی ہے، گرمی بھی آتی ہے، خزاں بھی آتی ہے، پتجھڑ بھی آتا ہے، اور سردی بھی آتی ہے۔ ہماری زندگی میں سب کچھ ہوگا، لیکن ہم یہ کہیں خداوند ہم تیرے ساتھ ہیں، ہم نے تجھے اپنے اندر لیا ہے، تیرا پاک روح ہمارے اندر ہے، مسیح میرے اندر ہے، مسیح میرے باہر ہے، مسیح میرے آگے، مسیح میرے پیچھے، اور میں مسیح میں زندہ ہوں، مسیح میں یہ زندگی گزارتی ہوں، اور مسیح مجھے طاقت بخشتا ہے ہر کام کرنے کی، اور مسیح کی مدد سے میں آگے بڑھتا جاؤں گا، میں آگے بڑھتی جاؤں گی۔ تو یہ سال جب ہم شروع کرتے ہیں تو ہر وقت یہ سوچیں، جب پریشانیاں ہمیں لے ڈوبتی ہیں تو ہم کہیں نہیں خداوند تمہارے اندر ہے، تمہارے اندر رہتا ہے، تیری مدد سے میں نے یہ سال گزارنا ہے۔ آئیے ہم دعا کریں۔ خدا ایک قادر مطلق باپ، ہم تیرے پاس آتے ہیں تیرے یسوع نام میں، تیرا شکر کرتے ہیں کہ اس نئے سال میں ہم قدم رکھ رہے ہیں، اور اس سال میں ہم بڑے حوصلے سے قدم رکھ رہے ہیں کہ مسیح ہمارے اندر ہے، اور مسیح ہمیں طاقت دیتا ہے روز بروز آگے بڑھنے کی، تجھ میں ہم ترقی کریں، تجھ میں بڑھیں، تجھے جانیں، پہلا پیار تو بن جائے۔ اس سارے سال میں ہمیں یاد رکھنا ہے کہ مسیح میرا مکتی داتا ہے، وہ میرے اندر رہتا ہے، اور میں نے اس کی مدد سے آگے بڑھنا ہے، لوگوں کو نجات دہندہ کے بارے میں بتانا ہے، اور مسیح کا گواہ بن کے رہنا ہے، اس کی روشنی چمکانی ہے۔ تو میرے اندر ہے، تو میرے ارد گرد ہے، تمہارے آگے اگوائی کرتا ہے۔ تو خداوند اس سال میں جو لوگ پریشان ہیں میں ان کو تیرے پاس لاتی ہوں، خداوند ان کی زندگی میں کام کر، اپنے پاک روح سے بھر، اور خداوند ان کو اپنی خوشی سے بھر، اور ان کو آشا بخش، ان کو تسلی بخش، اور وہ جانیں کہ ہم یسوع ہمارے ساتھ ہے، اور ہم یسوع کی مدد سے سب کچھ کر سکتے ہیں۔
میں سال میں اپنے بیماروں کو تیرے پاس لاتی ہوں خداوند، تیرا پاک لہو جو تو نے ہمارے گناہوں بیماروں کے لیے بہایا چھڑکتی ہوں خداوند، انہیں شفا بخش اور اپنے میں بڑھا۔ اور خداوند یہ نیا سال ہمارے لیے ایسا سال بن جائے کہ ہم کہیں یس، یہ سال ہم نے خداوند یسوع کی مدد سے شروع کیا تھا، خداوند ہمارے اندر رہ کے کام کر رہا ہے، تو اس سال کے آخر میں ہم کہنے والے بنے کہ ہم نے یسوع کی مدد سے یہ سال گزارا ہے اور یسوع نے ہمارے ذریعے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ خداوند تیری برکت ہم پر ہو اور ہمیں اپنے لیے استعمال کر، مانگتے ہیں تیرے یسوع نام میں، آمین۔